اولڈ سٹوڈنٹس گورنمنٹ تعلیم الدین ھائی اسکول جلالپورجٹاں کا ماھانہ اجلاس گجرات کے ماھانہ میں منعقد ہوا، جس کے صدارت گروپ کے صدر میر ضمیر صاحب نے کی تلاوت کلام پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد اجلاس کا باقاعدہ آغاز ہوا۔ جنرل سیکٹری جناب رمضان دانش صاحب نے کارکردگی کی رپورٹ پیش کی اور آئندہ آنے والے معاملات پر روشنی ڈالی۔ مختلف ممبران نے اسکول کی بہتری اور گروپ کو مزید مؤثر بنانے کے حوالے سے تجاویز پیش کی۔ صدر میر ضمیر احمد نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے فرمایا کہ مستقبل میں اس گروپ کو شہر کی فلاح و بہبود اور مسائل کے حل کے بارے میں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اجلاس کے اختتام پر جناب احتشام دوست صاحب کی جانب سے پرتکلف اشایہ دیا گیا۔ رپورٹ ساجد بشیر صدیقی، الحجاز نیوز، گجرات۔